السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم جس ٹیبلٹ کا ریویو کرنے جا رہے ہیں تو اس ٹیبلٹ کا نام ہے نیروان ٹیبلٹ۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب دوستوں سے یہ درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کے اس موضوع کو۔ تو ٹیبلٹ کا نام ہے نیروان اور یہ گیٹس فارما کی تیار کردہ ہے، اور اس میں جو پایا جانے والا فارمولا اس کا نام ہے میکوکوبالامن۔ تو یہ ایک ملٹی وٹامن ٹیبلٹ ہے۔ میکوکوبالامن کو عام طور پر B12B کہتے ہیں۔ تو اب ہم جان لیتے ہیں نیروان ٹیبلٹ کے یوزز یا میکوکوبالامین یا B12 کے یوزز۔ اگر آپ کے جسم میں درد ہو اور خاص طور پر نیروپیتھک پین رہتی ہو، آپ کی نسوں میں درد رہتا ہو اور آپ کی نروز ڈیمیج ہو گئی ہوں، تو یا آپ کی ہڈیوں میں درد رہتا ہو، آپ کو کمزوری ہو گئی ہو، یا آپ کے جسم میں خون کی کمی انیمیا ہو گیا ہو، تو تب اس ٹیبلٹ کا استعمال آپ کے لیے نہایت مفید اور فائدہ مند ہے۔ تو اب ہم جان لیتے ہیں اس ٹیبلٹ کا استعمال کرنے کا طریقہ۔ اس کو جو بڑے عمر کے لوگ ہیں وہ ایک ٹیبلٹ روزانہ صبح کھانا کھانے کے بعد آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یا اپنی ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ ہر پروڈکٹس کے کچھ تھوڑے بہت سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوتے ہیں، تو اس میکوکوبالامین کے جو سائیڈ ایفیکٹس آپ کو دیکھنے میں ممکنہ آ سکتے ہیں، آپ کو متلی بھی ہو سکتی ہے، آپ کو الٹی بھی ہو سکتی ہے، یا آپ کو ڈائریا وغیرہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اب ہم جان لیتے ہیں اس ٹیبلٹ کی وارننگ، یعنی کون سے مریض اس کا استعمال نہ کریں، اور اگر کریں تو ہمیشہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ہی کریں۔ بریسٹ فیڈنگ وومین، جو اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہوں، یا پریگننٹ وومین، تو اس کا استعمال ہمیشہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ